السلام علیکم۔ میرا نام ملک مسعود احمد ہے اور میرا تعلق کالا گجران جہلم سے ہے۔ مجھے تقریباً 2 ماہ سے یہ لیفٹ لیگ میں شیٹیکا کا پین تھا اور میری جو موروں کی L5-4 اور S1 جو وہ لوگ ڈسلوکیٹ تھی، تو لوکلی میں نے جہلم سے تقریباً سارے ڈاکٹروں سے چیک کرایا، دوائی وغیرہ لی ہے، لیکن مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ پھر میں نے نیٹ میں CPT اور عامر صاحب کا دیکھا تو ان سے رابطہ کیا اور کل میں آیا ہوں۔ 4 سیشن کل ہوئے ہیں، 2 آج ہوئے ہیں اور الحمدللہ میں پہلے سے بہت بہتر ہوں اور تقریباً 60 to 70% میرا جو درد ہے وہ اس میں مجھے ریلیف ملا ہے۔ اور میں آپ سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ اگر کسی بھائی کو ایسی کوئی پرابلم ہے تو سرجری وغیرہ یا دوسرا اوزون انجیکشن وغیرہ اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے رابطہ کریں اور یہ کاروپریٹر کا جو ہے اس سے اپنا علاج کروائیں۔ بڑی مہربانی۔